रहे हो, क्या लाए हो? जवाब में कहा, कुछ नहीं। बूढ़ा इंसान अपनी बीवी को बताना नहीं चाहता था, जबकि उसने आज तक अपनी बीवी से कोई खबर छुपाई भी न थी। बीवी ने कहा कि वल्लाह आपके पास ज़रूर कोई ऐसी चीज़ है, लेकिन क्या है बता दो ना। बूढ़ा बुजुर्ग डर गया कि कहीं मेरी बीवी किसी वहम में मुब्तला ना हो जाए। उसे सारा किस्सा सुना दिया। वो औरत दीनदार थी, लेकिन अबू गयास की तरह सब्र और हौसले वाली ना थी। कहने लगी, जाओ और कुछ खरीद कर लाओ, क्योंकि हम लाचार हैं और लाचारों पर तो मुर्दार भी हलाल हो जाता है। अबू गयास ने कहा, नहीं, हरगिज़ नहीं। अगर तूने इसे हाथ भी लगाया या किसी को खबर दी तो तुझे तलाक है। लबाबा खून के घूंट पीकर खामोश हो गई और ये असल मालिक की तलाश में घर से निकल पड़ा, ताकि असल मालिक से मिलकर हलाल तरीके से कोई दिरहम हासिल कर सके। वो हरम की तरफ चल दिया। हरम में एक नौजवान मोहम्मद बिन जाफर तिबरी ज़ेरे तालीम था। तिबरी कहते हैं कि मैंने एक खरासानी को यह ऐलान करते हुए सुना, ऐ हाजियों की जमात, मेरी 1000 दिनार से भरी हुई थैली कहीं गुम हो गई है। जो कोई उसे वापस करे अल्लाह उसे दुगना सवाब देगा। एक बूढ़ा बुजुर्ग उठा जो मोहम्मद बिन जाफर के मवाली में से था। कहने लगा, ऐ खरासान के रहने वाले, हमारे मुल्क पसमानदा हैं, हालात हमारे बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। शायद आपकी हमयानी किसी खौफ खुदा रखने वाले इंसान को मिल गई हो। आप उसके लिए इनाम का ऐलान कर दीजिए ना, जिसे लेकर वो बाकी वापस कर दे। नौजवान खरासानी ने पूछा, हाँ भाई, कितना इनाम? अबू गयास ने कहा, 100 दिनार, यानी 10वां हिस्सा। उसने कहा, ना भाई ना, ऐसा नहीं हो सकता, मैं अल्लाह पर मामला छोड़ता हूँ। दोनों जुदा होकर अपनी अपनी मंजिल की तरफ चले गए। तिबरी कहते हैं, मेरे दिल में आया कि वो हमयानी ज़रूर इसी बूढ़े को मिली होगी। मैं उसके पीछे पीछे चलने लगा। वो बूढ़ा एक खस्ता हाल मकान में दाखिल हुआ और यूं गोया हुआ, लबाबा कहाँ है? लबाबा ने कहा, हाजिर हूँ अबू गयास। बूढ़े ने कहा, मैंने एक शख्स को उसकी हमयानी की तलाश में फिरते हुए देखा है। मैंने उसे ये भी कहा है कि तू उसके वापस करने वाले के लिए 100 दिनार इनाम का ऐलान कर दे, लेकिन वो नहीं मानता। अब हमें क्या करना चाहिए? मेरा तो इरादा है कि हम यानी उसको वापस कर देते हैं। लबाबा ने कहा, अबू गयास, हमें तेरे साथ 50 साल फ़क्र फाका में गुजारने पड़े। तेरी 4 बेटियां हैं, 2 बहनें हैं, एक सास और 8वीं मैं हूँ। अबू गयास, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, उसकी शान इस अमर से बुलंद है कि ऐसे आदमी को अजाब करे जो उनका वाहिद कफील हो। तूने ना तो चोरी की है, ना कहीं डाका डाला है। ये माल तो अल्लाह ताला ने तेरे सामने रखा है, तो उसे क्यों ठुकरा रहा है? क्या अल्लाह तुझसे उन औरतों के मुताल्लिक सवाल ना करेगा? तिबरी कहते हैं कि मैंने बूढ़े के चेहरे को बगौर देखा। मालूम हुआ कि उसका दिल उन भूखी नंगी बेटियों और मिस्कीन उम्मे लबाबा पर आंसू बहा रहा है, क्योंकि फाकों की बदौलत उनका चमड़ा हड्डियों पर खुश्क हो रहा था। वो दीमक खुर्दा लकड़ी की तरह खोखले बदन में सांसें ले रही थी। उसके दिल में आया कि कुछ दिनार खर्च कर लूं, लेकिन फौरन याद आया कि 50 साल सब्र से गुजार दिए और आज जबकि टांगे कब्र में लटकी हुई हैं तो 50 साल के सब्र को एक दिन की लज्जत पर क्यों कुर्बान करूं? और फिर अल्लाह ताला मेरे अहल व अयाल पर रहम करेगा। दिल को हौसला देकर बोला, मैं ऐसा नहीं करूंगा। 86 साल बाद अपनी लाश को कब्र में नहीं जलाऊंगा। तिबरी कहते हैं कि उसके बाद मियाँ बीवी खामोश हो गए और मैं वापस चला गया। मगरिब की अजान हुई तो बूढ़ा बुजुर्ग दिन भर के कमाए चंद टुकड़ों पे अहलो अयाल समेत अफ्तार करने बैठ गया। बाकी लोग अनवा अक़साम के उम्दा उम्दा खानों से मज़े ले रहे थे और उन्हें इस बात का एहसास भी नहीं था कि रमज़ानुल मुबारक, जो कि कुर्बानी और सखावत का महीना है, अल्लाह ने भूखा प्यासा रखने के लिए रोज़े फ़र्ज नहीं किए थे, बल्कि इसलिए कि मुसलमान वक्ती और इख्तियारी भूख के ज़रिए महसूस करें कि दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो भूख पर मजबूर हैं। उनकी हालत पर गौर करके अपने ऊपर अल्लाह की बेपाया एहसान याद करें। जो लोग उम्दा उम्दा खानों से पेट भर कर मस्त हो जाते हैं, उनके हमसाये भूख से सीधे खड़े भी ना हो सके, तो ऐसे लोगों का ईमान कैसा, ऐसे लोगों का रोज़ा कैसा? बूढ़ा बुजुर्ग यही सोचता रहा और मुसलमानों की हालत पर कुढ़ता रहा। फिर कहता, अल्लाह ताला ही नेकी का इल्हाम करने वाला और रोज़ी तकसीम करने वाला है। उसने आज रात भी भूखे गुजार दिया और खजूरें और रोटी के चंद टुकड़े बूढ़ी सास और बच्चियों में तकसीम कर दिए। तिबरी कहते हैं कि अगले दिन खरासानी हरब में फिर वही सदा लगा रहा था कि कोई मेरी 1000 दिनार वाली हमयानी वापस कर दे तो अल्लाह उसे दुगना अजर देगा। बूढ़ा बुजुर्ग उसकी खिदमत में अर्ज करने लगा, ऐ नौजवान, मैं तुझे कहा था कि हमारा मुल्क बेआबो गया है, वसाइल ज़िंदगी कम है। शायद वो हमयानी किसी खौफे खुदा रखने वाले को मिल जाए तो इनाम के लालच में वापस कर दे। चलो 100 दिनार न सही, 10 दिनार का ही ऐलान कर दे। उसने कहा, हरगिज़ नहीं,
بلکہ میرا اور ہمیانی کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے۔ اس کے بعد دونوں جدا ہو گئے۔ تیسرا دن ہوا تو خراسانی نوجوان پھر حرم میں وہی صدا لگا رہا تھا، اور وہی بوڑھا کھڑا ہوا اور کہنے لگا، اے نوجوان، تو نے 100 دینار دینے کا اعلان کرنے سے انکار کر دیا، پھر 10 دینار انعام سے بھی انکار کر دیا، تو آج 1 دینار کا ہی اعلان کرتے، شاید کوئی ہمیانی اٹھا لانے والا اس دینار کے لالچ میں واپس کرتے۔ خراسانی نے کہا، نہیں، بلکہ میں قضیے کا فیصلہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑتا ہوں۔ بوڑھے بزرگ کی امید کا آخری سہارا بھی ٹوٹ چکا تھا اور سوچنے لگا کہ ابھی تو 1000 دینار ہاتھ میں ہے، سارا نہ صحیح تو 1 دینار ہی رکھ لوں کہ بھوکے ننگے بیٹیوں کا سامان کر لوں۔ لیکن دینی جذبہ پھر سے موجزن ہوا اور قیامت کے دن کے خیال سے ڈر گیا۔ سوچا 50 سال کے صبر کو 1 دن کی لذت پر قربان کر دینا سراسر گھاٹا نہیں تو اور کیا ہے۔ ابو غیاث نے خراسانی نوجوان سے کہا، آؤ اور اپنی ہمیانی لے جاؤ۔ تبری کہتے ہیں کہ میں نے ان کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ جب دونوں گھر کے دروازے پر پہنچے تو شیخ اندر داخل ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد باہر آیا اور خراسانی نوجوان کو اندر لے گیا۔ میں بھی ان کے ساتھ اندر چلا گیا۔ شیخ نے اندر جا کر محفوظ جگہ سے ہمیانی نکالی اور نوجوان سے کہا، کیا تیری ہمیانی یہی ہے؟ نوجوان نے کہا، ہاں۔ پھر بوڑھے بزرگ نے ہمیانی کا سر کھول کر دینار دامن میں پلٹے اور گنے تو پورے 1000 نکلے۔ پھر کہا، یہ تیرے ہیں۔ لبابا اور اس کی بیٹیاں یہ منظر دروازے کے سوراخ سے دیکھ رہی تھی، جیسے بھوکا دیکھ کی طرف دیکھتا ہے۔ خراسانی نے دیناروں والی تھیلی کندھے پر رکھ لی اور اس کے اوپر چادر اوڑھ کر چل دیا۔ لبابا نے یہ منظر دیکھا تو یوں چکرائی جیسے کسی عورت کا اکلوتا بیٹا گم ہو گیا ہو۔ اس کی بیٹیوں کی باتیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ چند لمحوں بعد شیخ نے آہٹ سنی تو نظر اٹھا کر دیکھا کہ نوجوان واپس لوٹ آیا ہے۔ اگر یہ بوڑھا بزرگ اس سے روگردانی کر لیتا تو یہ بڑی بات نہ تھی، کیونکہ اس نے ان کے بھوکے ننگے مسکینوں کو دیکھ 1 دینار تک نہ دیا کہ وہ اپنی بھوک دور کر سکے۔ لیکن یہ بوڑھا بڑا بردبار اور حوصلے والا شخص تھا، فوراً بولا، بیٹے کیسے آنا ہوا؟ خراسانی نوجوان نے جواب دیا، اے میرے بزرگ، میرا باپ جب فوت ہوا تو اس کے پاس 3000 دینار تھے۔ اس نے مجھے وصیت کی تھی کہ میری سواری بیچ کر حج کا خرچ بنا لینا اور 1000 دینار اس شخص کو دے دینا جو بہت زیادہ غریب ہو۔ چنانچہ میں نے اپنے وطن خراسان سے مکہ تک کسی کو تجھ سے زیادہ غریب نہ پایا۔ لو یہ دینار رکھ لو، اللہ ان میں تمہارے لیے برکت کرے۔ تبری کہتے ہیں کہ وہ نوجوان ہمیانی رکھ کر واپس چلا گیا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد میں بھی واپس جا رہا تھا۔ مجھے کسی نے پیچھے سے آواز دی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہی بزرگ میرے پیچھے دوڑ رہا تھا۔ اس نے مجھے اپنی طرف بلا کر کہا، تجھے ہمارے معاملے کی خبر ہو گئی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے سنا کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا، جب کوئی ہدیہ بن مانگے اور بلا طمع آئے تو اسے واپس نہ لوٹاؤ، اللہ کے ناشکرے بن جاؤ گے۔ او ہدیہ میں سب حاضرین شریک ہوتے ہیں، چلو میرے ساتھ چلو۔ تبری کہتے ہیں کہ میں اس کے ساتھ چلنے لگا۔ بزرگ نے مجھے راستے میں کہا، تو بڑا مبارک ہے، میں نے عمر بھر ایسا مال نہیں دیکھا تھا اور نہ دیکھنے کی امید تھی۔ میری قمیص دیکھ رہے ہو، میں اس میں قیام لیل کرتا ہوں، فجر کی نماز ادا کر کے اتار دیتا ہوں تاکہ میری بیوی اور بچیاں اور بہنیں باری باری اس میں نماز ادا کر سکے۔ مزدوری کر کے چند کھجوریں اور روٹی کے ٹکڑے خرید کر گھر لوٹ جاتا ہوں۔ جب ہم گھر پہنچے تو بزرگ نے بلند آواز میں پکارا، لبابا اور فلاں فلاں۔ اس بزرگ کی آواز سن کر اس کی بہنیں، ساس اور بیٹیاں اکٹھی ہو گئی۔ اس نے ان سب کو دائرے میں بٹھا کر مجھے بائیں جانب بٹھا لیا اور سب سے کہا، اپنے اپنے دامن پھیلاؤ۔ چنانچہ میں نے قمیص کا دامن پھیلا دیا، لیکن باقی سب نے ہاتھ پھیلائے کیونکہ ان کی قمیص پھٹی ہوئی تھی۔ وہ 1 دینار ہر ایک کے ہاتھ پر رکھتا اور 10واں دینار مجھے دیتا، یہاں تک کہ ہمیانی خالی ہو گئی اور ہم سب کو 100 دینار ملے۔ مغرب کی اذان ہوئی تو اس بزرگ کے اہل خانہ بھی عمدہ کھانوں کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ بوڑھے بزرگ نے اپنی بیوی سے کہا، لبابا، دیکھ لیا تو نے صبر کرنے کا فائدہ، اللہ صبر کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ ہم نے اپنے آپ کو حرام کے 1 دینار سے بچایا تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو حلال کے ذریعے سے 1000 دینار عطا کر دیے۔ یہ بزرگ چند لقمے کھا کر اٹھ کھڑا ہوا اور باہر جانے لگا تو بیوی نے کہا، کہاں جا رہے ہیں؟ بوڑھے نے کہا، میں کسی فقیر روزے دار کو تلاش کرنے جا رہا ہوں تاکہ اسے اپنے ساتھ کھانے میں شریک کر لوں۔ یہ کہہ کر بزرگ دروازے سے باہر نکل گئے۔ تبری کہتے ہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ان سے بڑا نفع دیا، ان سے میں اپنی خوراک حاصل کرتا رہا۔
16 سال بعد مکہ آیا تو معلوم ہوا کہ وہ لڑکیاں شہزادوں سے بیاہ دی گئی ہیں اور شیخ چند ماہ بعد فوت ہو گیا۔ میں اس کی بیٹیوں کے شوہر کے پاس جاتا، ان کے بچوں سے ملتا اور سب کو وہ ہمیانی والا قصہ تفصیل کے ساتھ سناتا۔ وہ یہ قصہ بڑی دلچسپی سے سنتے، میری بڑی عزت کرتے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں پر رحم فرمائے۔ دوستوں،